अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम टैक्स अवाम के साथ मैं अफजल यूबी। नाज़रीन, 26वीं आईनी तरामीम के हमारी मुआशरत पर और टैक्स निज़ाम पर क्या असरात मुरतब होंगे? टैक्स अहदाफ मुतासर हो सकते हैं? टैक्स कवानीन में तब्दीली आ सकती है? क्या आईनी बेंच सिर्फ सियासी केसेस ही सुनेगा या दूसरे आईनी केसेस भी सुनेगा? इस पर आज हम गुफ्तगू करेंगे और इस पर गुफ्तगू करने के लिए मेरे साथ मौजूद होंगे उमर इकबाल ख्वाजा साहब। आप सीनियर एडवोकेट हाई कोर्ट हैं, माहिर टैक्स अमूर हैं, माहिर मुआशात हैं, और मुझे ज्वाइन करेंगे डॉक्टर इकरामुल हक साहब। आप हमारे टैक्स कवानीन हैं, माहिर मुआशात हैं, माहिर टैक्स अमूर हैं, एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट हैं और सुप्रीम कोर्ट के आला वकला मुझे ज्वाइन करेंगे। उनकी गुफ्तगू भी सुनेंगे। आईनी तरामीम के बाद हमारे मुल्क की मुआशरत और हमारा टैक्स निज़ाम कैसा होगा? क्या हम तरक्की की तरफ गामज़न होंगे या मज़ीद मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा? सबसे पहले मेरे साथ लाइन पर मौजूद हैं उमर इकबाल ख्वाजा साहब। आप सीनियर एडवोकेट हैं, हमारे टैक्स अमूर हैं। उमर इकबाल ख्वाजा साहब, सबसे पहले ये बताइएगा 26वीं आईनी तरामीम के बाद जो आईनी शिकों में तब्दीलियाँ की गई हैं वो क्या है? 26th अमेंडमेंट का बेसिक फोकस तो अदलिया के ऊपर है और अदलिया के अंदर हुकूमत वक्त का ख्याल है कि अदलिया में जो होती हैं अपॉइंटमेंट्स उसमें मुकन्ना का या एग्जेक्टिव का रोल होना चाहिए। हालांकि पाकिस्तान का जो आइन है उसके तनाजुर में देखे तो इसमें 3 तरह के पिलर्स ऑफ द स्टेट डिफाइंड है और अदलिया की आज़ादी पर काफ़ी ज़्यादा जोर दिया गया है। अदलिया को बिल्कुल मुकन्ना से आज़ाद किया गया है, लेकिन यहाँ पर सियासी जमातों का जो बरसर इक़्तिदार है उनका ख्याल ये है कि काफ़ी पिछले 3-4 अदवार के तजर्बे को सामने रख के ये नज़र आ रहा है कि अदालतों में एग्जेक्टिव की अथॉरिटी बिल्कुल ज़ीरो होने से उनकी अपॉइंटमेंट में उनके ख्याल में सिस्टम को नुकसान पहुँचा है और सिस्टम की मजबूती के लिए या निज़ाम की बहाली के लिए और अदलिया की अपॉइंटमेंट्स में एग्जेक्टिव का रोल होना चाहिए। अब उन्होंने इस तरमीम के ज़रिए जुडिशल कमीशन के अंदर काफ़ी सारे ऐसे एक्टर्स को डाल दिया है जिनको आप कह सकते हैं कि जिनका अदलिया से कोई ताल्लुक ना होगा। पार्लियामान से लिए जाएंगे 2 रुकन, अपोजिशन के 2 लिए जाएंगे हुकूमत के, और कुछ इस तरह के सिविल सोसाइटी का एक नुमाइंदा होगा। इससे ये नज़र आ रहा है हुकूमत वक्त चाहती है कि जो अदालतों में जजों की तकर्रियाँ हों उसमें उसकी से हो। अभी जैसे उसके बाद अब तक 26वीं अमेंडमेंट के बाद होने वाले तमाम वाक़यात इस बात की गमाजी करते हैं, इससे अदलिया के अंदर एग्जेक्टिव की मुदाखलत बढ़ती जा रही है। मेरे ख्याल में तो अदलिया को खुद भी इस पर नज़रसानी करने की ज़रूरत है। उमर इकबाल ख्वाजा साहब, ये भी बताइएगा 26वीं आईनी तरामीम के बाद अदलिया का दायरा कार और इख्तियारात में भी कोई असर पड़ेगा? जी, इसमें बहुत सारी ऐसी चीज़ें शिके जो अदलिया के इख्तियारात को कम करती है। ख़ास तौर पर चीफ जस्टिस के इख्तियारात पर काफ़ी कदगन लगी है। जैसे कि जजेस की अपॉइंटमेंट में अब ज़्यादा इख्तियारात हुकूमत वक्त को हासिल होते जा रहे हैं। चीफ जस्टिस का रोल एक बराए नाम ही रह गया उसके अंदर। अब इवन जजेस के नाम भी जो है वो जुडिशल कमीशन में कोई भी दे सकता है। जुडिशल कमीशन की हैयत है, उसमें भी एग्जेक्टिव है, उसकी नुमाइंदगी ज़्यादा है, जुडिशरी की नुमाइंदगी कम है, जिससे अदलिया के इख्तियारात में काफ़ी कमी हुई है। स्पेशली अब देखिए जैसे आईनी बेंच के सरबराह का अभी मामला हुआ तो उसमें वहां पर वोटिंग हुई और 7-5 से हुकूमती जो व्यू है उसको पजीराई मिली। वैसे दुनिया सारी में इस तरह आईनी बेंचेस की तश्कील में किसी भी तरह से एग्जेक्टिव का रोल नहीं होता। जजेस की अपॉइंटमेंट की हद तक तो होता है, लेकिन ये बेंचेस के अंदर जो मुदाखलत है मेरे ख्याल में ये बहुत ज्यादा ट्रेस पास हो गया है। जो एग्जेक्टिव है वो अदलिया के फंक्शंस के ऊपर हावी होती जा रही है। इसमें तो ज्यादा जरूरत अदलिया को है कि वो खुद देखे कि इसका मेरे ख्याल में तो इन तमाम शिकों का जुडिशल रिव्यू होना चाहिए, जिसके बाद कोई बात समझ आएगी। क्योंकि जो हमारा 73 का आइन है वो अदलिया की आज़ादी पर है। इस तरह तो बुनियादी हकूक भी सलब हो जाएंगे लोगों के। अभी आप देख रहे हैं कि अदलिया की इस आईनी तरह अदलिया में ये जो की है आईनी तरमीम अदलिया से मुतल्लिक, उसके बाद हुकूमत वक्त ने अब बहुत सारी ऐसे कानून साजी शुरू कर दी है जिसमें बिल्कुल बुनियादी हकूक को मद्देनजर नहीं रखा जा रहा है। जैसे अभी एक कानून पास हुआ है जिसमें सिक्योरिटी एजेंसियाँ या सिविल डिफेंस के इदारे या आर्म्ड फोर्सेस 6 माह तक किसी भी आदमी को 3-3 माह के लिए सिर्फ क्रेडिबल एविडेंस की बुनियाद पर रख सकती हैं, जो कि आर्टिकल 10A की सरीहन खिलाफ वर्जी है। अब चूंकि इस तरह के मैटर सामने हैं और इस वक्त पाकिस्तान में कोई ऐसी सूरत हाल नहीं है कि ऐसे कवानीन नाफिज किए जाएं। यहाँ ये बात काबिल जिक्र है कि ये कानून जो पाकिस्तान में 6 माह वाला है ये तकरीबन मकबूजा कश्मीर में नाफिज वो इंडियन फोर्सेज के जालमाना कवानीन में की तरह का एक कानून है, जहाँ पर पोटा के थ्रू भी ऐसे ही इख्तियारात सिक्योरिटी एजेंसीज को दिए गए हैं।
تو میرا خیال ہے کہ یہ جو 26ویں آئینی ترمیم ہے اس میں عدلیہ کے اختیارات اس حد تک کم کر دیے گئے ہیں کہ چیف جسٹس کا عہدہ تو میرے خیال میں ایک نمائشی عہدہ رہ گیا، کیونکہ آئینی بینچ کا سربراہ کوئی اور ہوگا، آئینی معاملات میں چیف صاحب کی کوئی سے نہیں ہوگی، اور بینچز کے اندر چیزیں فکس کرنے کے حساب سے بھی اور ان کو کیسز کو متعین کرنے کے حساب سے بھی چیف جسٹس کے اختیارات میں کافی زیادہ کمی کر دی گئی۔ ڈاکٹر صاحب، کیا یہ آئینی ترامیم عام آدمی کے انصاف کے حصول میں معاون ثابت ہوں گی؟ جہاں تک عوام کا تعلق ہے، ان کا مسئلہ تو زیادہ تر نچلی عدالتوں میں ہوتا ہے یا ان افسران کے سامنے ہوتا ہے جن کو کوئی قانونی آرڈر پاس کرنے کا قانونی طور پہ اختیار حاصل ہوتا ہے۔ مثال کے طور پر انکم ٹیکس میں دیکھ لیجئے کہ لا تعداد اور ان کے پاس ایسے پاورز ہیں کہ جس کے اوپر کوئی چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے، سو ٹیکس پیئرز کو کتنا انتظار کرنا پڑتا ہے، پھر ٹریبیونل کے بعد، اور ٹریبیونل کی کارکردگی ہمارے سامنے ہی ہے، پھر ہائی کورٹس میں کیس بہت عرصے تک پینڈنگ رہتے ہیں۔ یہی حال باقی بھی قوانین کے بارے میں ہے۔ سول کے مقدمات تو خیر کئی جنریشن چلتے ہیں، تو یہ صرف اوپر بینچ بدلنے سے، بینچوں کی ترتیب بدلنے سے، ججوں کے ریکروٹمنٹ سے، پروسیس کو بدلنے سے کیا واقعی لوگوں کے لیے کوئی فائدہ ہوگا کہ نہیں؟ اب اس کا سارا دارومدار تو اس بات پر ہے کہ ان ترامیم کے بعد جو نئے بینچ آئینی بنے وہ اپنا کام کریں اور جو دوسرے ہیں وہ مقدمات کو تیزی سے نپٹائیں۔ اب کل انہوں نے ججوں کی تعداد بھی بڑھائی ہے، یعنی کہ وہ ہندوستان کے برابر تقریباً ہماری سپریم کورٹ کی تعداد اب ہو سکتی ہے۔ کیا ہم اتنے ججوں کے خرچہ برداشت کر بھی لیں تو کیا اوپر کے ہی سطح پر صرف یہ مسائل ہیں؟ نیچے تو کسی قسم کی کوئی کوشش نہیں کی گئی ہے کہ عدلیہ کے نظام کو مؤثر بنایا جائے۔ تو پھر یہ سوال تو پیدا ہوتا ہے کہ نہ تو یہ چاہیے تھا کہ نیچے سے بہتر کرنا چاہیے تھا۔ چلیے اگر اوپر سے بھی کر لیا گیا ہے تو پھر دیکھتے ہیں آنے والے دنوں میں نیچے کی عدالتیں بھی بہتر ہوتی ہیں یا نہیں ہوتی، اور ابھی تک یہ بھی سوالیہ نشان ہے کہ اوپر کی عدالتیں بھی اپنے مقدمات کتنی جلدی سے نپٹاتی ہیں۔ ڈاکٹر کرام الحق صاحب، آئینی بینچ صرف سیاسی آئینی کیسز سنے گا یا دوسرے کیسز جن میں آئین کو چیلنج کیا گیا ہے وہ بھی سنے گا؟ ترمیم کے ذریعے بالکل اس بات میں تفریق کر دی گئی ہے کہ آئینی بینچ تو صرف وہی معاملات سنیں گے جس میں کوئی آئینی نقطہ ہوگا۔ یہ اب دو طرح کے معاملات ہو سکتے ہیں، ایک تو وہ ایسے مقدمات جو براہ راست ریٹوں میں نہیں بھی آئے ہوئے مگر ان کے اندر کوئی قانونی پہلو ایسا ہے جس کے اوپر آئین کی تشریح ہے۔ اب یہ بہت بڑا مسئلہ ہو جائے گا۔ ظاہر ہے کہ ترمیم کا اصل مقصد تو یہ تھا کہ جو براہ راست ریٹس فائل ہوتی ہیں جس کے اندر آرٹیکل 199 سے شروع کیا جاتا ہے یا جو مقدمات 184 میں آتے تھے جن میں خاص طور پر ہمارے ہاں سیاسی مقدمات بھی رہے ہیں، تو اس وقت ایک آئینی بینچ کا ہونا یا آئینی کورٹ کا ہونا سمجھ آتی تھی۔ مگر اب مسئلہ یہ ہے کہ ترمیم کچھ اس طرح سے کی گئی ہے، اس کی زبان ایسی استعمال کی گئی ہے کہ جس میں لگتا ہے کہ آئین سے متعلق جہاں بھی کوئی تشریح ہوگی وہاں فیصلہ عام عدالت کی بجائے آئینی بینچ کرے گا۔ تو ظاہر ہے اس کو آنے والے دنوں میں اس کی بھی جب انٹرپریٹیشن ہوگی، اور اب اس کے لیے ظاہر ہے کہ عدالت عظمیٰ ہی یہ بتائے گی، کیونکہ لیجسلیچر سے تو اچھا لا نہیں بن سکا، اور انہوں نے چونکہ بہت جلدی میں بنایا، کسی سے انہوں نے اس کے اوپر رائے بھی نہیں لی، اور ان کی انگریزی بھی اس میں بہت جو ہے وہ مبہم ہے، اور اس کی وجہ سے ہی پھر پرابلمس پیدا ہوتے ہیں۔ اور آنے والے دنوں میں دیکھیں گے کہ اس بات کی تشریح کیا کی جاتی ہے کہ ہر معاملہ جو ہے جس میں کسی بھی آئین کی کسی شق کو ایکسپلین کرنا ہو وہ آئینی بینچ میں جائے گا یا عام عدالت میں، یہ بڑا اہم مسئلہ ہوگا۔ عمر اقبال خواہ صاحب، کیا آئینی ترامیم سے عام آدمی کے انصاف کے حصول میں مدد ملے گی؟ عام آدمی کی بات تو پاکستان میں صرف میرا خیال ہے ایز اے میٹر آف، جس کو کہتے ہیں نعرے کے طور پر یوز کی جاتی ہے۔ عام آدمی بیچارے کو ان ترامیم سے کوئی فائدہ نظر نہیں آ رہا، اور مجھے تو کوئی ایسی بات نہیں نظر، بلکہ مجھے کمپلیکیشن اس لحاظ سے بڑھتی ہوئی نظر آ رہی ہے کہ یہ ہر وقت تنازع رہے گا کہ یہ کس بینچ میں جانا ہے، آئینی بینچ میں جانا ہے یا دوسرے میں، اور اس سے ڈیلے بڑھے گا۔ ہر اس چیز کا فیصلہ ہوتے ہی کئی پیشیاں گزر جایا کریں گی، اور اس کے بعد جو ہے نا وہ معاملات جو ہے نا وہ انڈر دی کارپیٹ ہی رہیں گے۔ میرے خیال میں تو اس میں بہت زیادہ کلیئرٹی کی ضرورت ہے کہ ان معاملات کو ہم کیسے ٹیکل کرنا چاہتے ہیں۔ ڈاکٹر کرام الحق صاحب، یہ بھی بتائیے گا کہ آئینی ترامیم سے صرف سیاسی جماعتوں کو فائدہ ہوگا یا ٹیکس پیئر کو یا عام شہری کو بھی فائدہ ملے گا؟ یہ سوال بہت دلچسپ ہے کہ آئینی ترامیم سے سیاسی جماعتوں کو فائدہ ہوگا یا ٹیکس پیئر کا بھی بھلا ہوگا۔ دیکھیں، میرا نہیں خیال کہ سیاسی جماعتوں کا بھی کوئی فائدہ ہونے والا ہے۔ دراصل یہ ترامیم جس انداز سے کروائی گئی ہیں اس میں نہیں لگتا کہ سیاسی جماعتوں کا کوئی زیادہ عمل دخل تھا، کیونکہ اصل مسئلہ تو یہ لگ رہا تھا کہ جو سینئر موسٹ جج ہیں ان کو چیف جسٹس نہ بننے دیا جائے۔ اب یہ کیا مقصد ہو سکتا ہے؟ کوئی بھی جج جو ہے وہ اپنے منصب کے اوپر جب آتا ہے تو ظاہر ہے کہ سارے جج قابل احترام ہیں، سارے جج جو ہیں جو سپریم کورٹ تک پہنچتے ہیں قابل بھی ہوتے ہیں، تو
سینیورٹی کے پرنسپل کو ہٹانے سے کیا مقصد حل ہوگا سیاسی جماعتوں کو؟ میں نہیں سمجھتا کہ اس سے کبھی بھی عدلیہ چاہے گی کہ ایسی امینڈمنٹ سے عدلیہ بطور ایک ادارے کے کمزور ہو. تو سیاسی جماعتوں کا تو اس کو باہر کیا فائدہ نہیں ہونے والا، بلکہ آنے والے دنوں میں جنہوں نے یہ ترمیم کروائی ہیں یہ ان کے خلاف بھی معاملہ جا سکتا ہے یا ان کے خلاف استعمال بھی کیا جا سکتا ہے، کیونکہ پھر ایک شخص جو ہے اس کو تو نہیں آپ علیحدہ کر پوری سپریم کورٹ کو دیکھ سکتے. وہاں تو مجموعی فیصلے ہوتے ہیں، کوئی ایک جج کے فیصلے کرنے سے تو وہاں پہ صورتحال نہیں بدلتی. تو اکثریت وہاں جج جو ہیں وہ، بلکہ سارے ہی جج بہت قابل اور آزاد جو ہے ان کا ذہن ہے اور وہ اپنے فیصلوں کے ذریعے ظاہر ہے قانون کو فالو کریں گے. ہاں یہ بات کہ کیا اس کا فائدہ ٹیکس پیئر کو ہوگا کہ نہیں ہوگا، میں عرض کر رہا تھا کہ اس کا دار و مدار تو اس بات پر ہے کہ اب ان کے وہ معاملات جہاں ان کے ساتھ کوئی زیادتی کی گئی، انہوں نے کوئی ریٹ پٹیشن فائل کی تو وہ کتنی جلدی سپریم کورٹ میں ڈیسائیڈ ہو جاتی ہے، یا قوانین جو انہوں نے چیلنج کر رکھے ہیں اور آنے والے دنوں میں اگر کوئی قوانین آئین کے خلاف بنے تو وہ آئینی بینچ کتنی جلدی اس کا فیصلہ کریں گے. اور جو آلریڈی پینڈنگ کیسز ہیں جس میں آئینی بینچ آئیں گے وہ بہت بڑا سوالیہ نشان ہوگا کہ وہ کیسے بینچ بنتے ہیں، اور اس سے زیادہ اہم سوال یہ ہوگا کہ وہ اب کا فیصلہ کتنی جلدی فرماتے ہیں. ناظرین چھوٹا سا کمرشل بریک، ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین سب سے پہلے اب سپریم کورٹ کے جو اعلیٰ وکلاء ہیں، سینئر وکلاء ہیں، ان سے جانتے ہیں وہ 26ویں آئینی ترامیم کے حوالے سے کیا کہتے ہیں، اور جو ٹیکسز کے کیسز ہیں کیا وہ آئینی بینچ ہی سنے گا، اس پر ان کی رائے سنتے ہیں وہ کیا کہتے ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ ہم ایک کامن لا کنٹری ہیں، پوری دنیا میں 83 کنٹریز ہیں جو کامن لا سسٹم کو فالو کرتے ہیں، ان میں سے کسی ایک میں بھی علیحدہ کانسٹیٹیوشنل کورٹ کا کانسیپٹ ہی نہیں ہے، کیونکہ یہ جو عدالتیں ہیں یہ کانسٹیٹیوشنل عدالتیں ہی ہیں. آئین پاکستان کے مطابق سپریم کورٹ، ہائی کورٹ اور فیڈرل شریعہ کورٹ آئینی عدالتیں ہیں. اب یہ جو ترمیم کی گئی ہے اس کے میں سمجھتا ہوں کہ وہ رہ ہی نہیں سکتی. کیوں نہیں رہے گی؟ کچھ چیزیں سامنے آپ کے آ رہی ہیں. دیکھیں ٹرائیکاٹمی آف پاورز جو ہے وہ کانسٹیٹیوشن کے اندر ہے، اس کے اندر لیجسلیچر کا ایک رول ہے، جوڈیشری کا دوسرا ہے اور ایگزیکٹو کا ایک تیسرا رول ہے. جب بھی کبھی ٹرانسگریس کر کے ایک ادارے نے دوسرے کو سرنگوں کرنے کی کوشش کی ہے اس کو کبھی بھی لانگ رن میں نہ پذیرائی ملی ہے نہ وہ رہ سکا ہے. یہ تو سیدھا عدلیہ کی آزادی کے اوپر حملہ ہے. عدلیہ کے اندر ریفارم کی بہت ضرورت ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. 129ویں نمبر پہ ہمارا سسٹم ہے، لیکن وہ ریفارم ایسے تھوڑی ہوگی. وہ ریفارم اس طرح ہوگی کہ لوور کورٹس کے اندر جہاں پہ لوگوں کو اصل واسطہ ہے وہاں پہ لوگوں کو کوئی انصاف نہیں مل رہا، وہاں پہ ججز کی تعداد کم ہے، حالات اچھے نہیں ہیں. اسی طرح ہائی کورٹ کے اندر سیٹیں جو فل اپ نہیں کی گئی، مثلا لاہور ہائی کورٹ کے اندر 60 ججز ہونے چاہیے، 22 کام کر رہے ہیں، وہاں پہ ریفارم نہیں. سپریم کورٹ تو آخری عدالت ہے، دنیا بھر میں یہ خالی پڑی ہوتی ہے. امریکہ کی میں آپ کو مثال دوں گا، وہاں پہ 9 ججز ہوتے ہیں اور وہ 9 کے 9 ججز بھی سب کے سب اکٹھے بیٹھتے ہیں اور سیشنز میں بیٹھتے ہیں. وہاں پہ تو کوئی مسئلہ جاتا ہے جو کہ کانسٹیٹیوشنل نیچر کا ہے تو سپریم کورٹ کو اوور برڈن کرنے کی تو ضرورت نہیں. 129ویں نمبر پہ جب آپ کا جوڈیشل سسٹم ہے تو ظاہر ہے لوگ نالاں ہیں، نہ عوام کو انصاف ملتا، دادا مقدمہ کرے شاید پوتے کو انصاف ملے، یہ کوئی انصاف تو نہیں ہے. تو آپ صرف اس کی بنیاد کے اوپر ججز کی تعداد اور بڑھا دیں جو کہ ویسے ہی معاشرے کے سب سے ویل پیڈ لوگ ہیں. عام دنیا جو ہے وہ تڑپ رہی ہے. اصل مسئلہ تو لیٹیگنٹ کا ہے، جو پے ماسٹر ہے میرا بھی اور عدلیہ کا، اس پہ ہم نے کبھی کام نہیں کیا. جب اچھے وکلا ہی نہیں آ رہے تو اچھے ججز بھی نہیں آئیں گے. ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہمارا جو آج تک فنانس منسٹر ہے نا وہ کبھی اپنا ہوا ہی نہیں، ہمیشہ باہر سے امپورٹ ہوتا ہے. موجودہ آپ کے فنانس منسٹر ہیں، ان کو بھی 2 دن پہلے پاکستان کی نیشنلٹی دی گئی ہے، ان کو انڈکٹ کر لیا گیا ہے ایز فنانس منسٹر. ہمارا اپنا فنانس منسٹر نہیں ہے. دوسرا، ہم جب بھیک لیتے ہیں کہ قرض کی پیتے تھے میں اور سمجھتے تھے کہ رنگ لائے گی ہماری فاقہ مستی ایک دن، ہم نے 75 سال میں قرضہ لینے کے علاوہ اور کیا گیا ہے. یہ جو اب نیا ٹیکس رجیم ہے یہ تو بڑا ظالمانہ ہے. عام آدمی کے لیے یہ فائلر نان فائلر کا جو چکر چلایا ہے انہوں نے، اور جو فائلر ہیں ان کو یہ کیا دے رہے ہیں. آپ دیکھیں ڈیٹیل سکروٹنی کے اندر کیس آتا ہے، اس کے بعد اس کو ایک نوٹس دیتا ہے، پریزمپٹیو ٹیکس کے اندر لوگوں کو ڈاکہ مار کے ان کے اکاؤنٹ سے وہ پیسے لے جاتے ہیں. آپ یہ دیکھیے کہ جو بندہ نان فائلر ہے اور فائلر میں آپ نے کیا فرق کیا ہوا ہے. حکومت بیٹھی بٹھائی 75% کی اس طرح کی لے کے ہیں ترمیم، جس سے 45% ہر پراپرٹی میں حکومت مالک بن گئی ہے. دیکھیں یہ تو انہوں نے اس طرح کی حرکت کی ہے کہ اگر ہائی کورٹس اور سپریم کورٹ جو ہے آئینی کورٹس نہیں ہے تو پھر کون سے آئینی کورٹس ہیں. اس طرح
तरमीम के ज़रिए उन्होंने इसका आइन का हुलिया बिगाड़ के रख दिया है और एक इस तरह का मामला हो जाएगा कि जिसमें लोग ये बात कहेंगे कि ये तो मेरा इस तरह का मामला पड़ता है। 95% से ज़्यादा जो केसेस हैं वो लोगों की कॉन्स्टिट्यूशनल गारंटीज हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स हैं, जो बहुत सारे केसेस में लोग जो हैं अपने केसेस को कॉन्स्टिट्यूशनल पिटीशन के जरिए जो है वो आर्गू करते हैं। लिहाजा इस तरमीम के जरिए मैं देख रहा हूँ कि लोगों के हकूक ना सिर्फ जेपोटाइज हो गए हैं बल्कि आने वाले वक्त में आप देखेंगे कि इस तरह की बुरी जुडिशरी जो आपके सामने आएगी, जो इनकी ताबे होगी, वो इस तरह का जज जब होंगे, असिस्टेंट कमिश्नर या तहसीलदार है, उस तरह के काम ये उनसे लेना चाहते हैं जिसको वकील सख्त नापसंद करते हैं। और वकील अपने रूल ऑफ लॉ के लिए और अपनी कॉन्स्टिट्यूशनल गारंटीज के लिए हर लेवल पे जाएंगे इंशाल्लाह। ऑल दीज आर रेलेवेंट टर्म्स। कहा जाता है कि इस मुल्क में रूल ऑफ लॉ बहाल कराएंगे। मेरे ख्याल में पिछले 75 साल से ज़्यादा अरसा हुआ है रूल ऑफ लॉ कभी बहाल नहीं हुआ है। इट इज़ रॉड ऑफ जस्टिस विच ऑलवेज प्रिवेल्स। ये चीज़ें जो है ना कहने को तो बड़ी अच्छी हैं, लेकिन ना रूल ऑफ लॉ से लोगों का पेट भरना है ना लोगों के मसाइल हल होना। इन्होंने 75 साल में हमें बताया ना क्या किया है। 75 साल की इनकी कामयाबियाँ कौन सी हैं जिसमें इन्होंने कोई रूल ऑफ लॉ लेट डाउन किया। 2017-18 में था, उस वक्त पेंडेंसी 38,000 थी, अब पेंडेंसी 59,000 केसेस हो गई है। पेंडेंसी बढ़ रही है, दुनिया में रैंकिंग हमारी 140th नंबर पर है। तो किस बात का रूल ऑफ लॉ चल रहा है? क्या वो लोग अंधे हैं जो 140 नंबर पे हमें ले गए? ना इस मुल्क में रूल है ना लॉ है, इस मुल्क में सिर्फ रॉड ऑफ जस्टिस है। और अब लोग रॉड ऑफ जस्टिस की जंग नहीं लड़ेंगे, रूल ऑफ लॉ की तो पहले भी लड़ रहे हैं और लड़ेंगे। लेकिन जो लोगों के साथ जुल्म हुआ है पिछली मूवमेंट के बाद, इंसाफ के नाम पे खिलवाड़ हुआ है, उसके बाद लोग धोखा खाने को तैयार नहीं। इस मुल्क में एक मजदूर जो देहाती है वो शहर में मजदूरी करने आता है, उसकी बीवी इतना गरीब है लकड़ी 700 रुपए मान लेके नहीं जला सकता, वो उपलों पे रोटी पकती है। जो माचिस जलाते हैं उस पर भी टैक्स देते हैं, जो चीनी है उस पर भी टैक्स देते हैं, चाय पे भी टैक्स देते हैं, मोटरसाइकिल में 1 लीटर पेट्रोल डालते हैं तो 150 रुपया टैक्स देते हैं, सड़क पर आते हैं तो टोल टैक्स देते हैं। अगर 1 रुपया भी दिहाड़ी भी ना कमाए लेकिन शाम को 300-400 रुपया गवर्नमेंट को टैक्स दे के जाता है, ये लोगों को बेवकूफ बनाया जाता है। गरीब से गरीब आदमी से टैक्स निचोड़ा जा रहा है, लिया नहीं जा रहा। तो इस मुल्क के अवाम में जब तक अवेकनिंग नहीं आएगी, लोग अपने हकूक के लिए खड़े नहीं रहेंगे, अदालतों से उनको इंसाफ नहीं मिलेगा, उस वक्त तक ये माशरा पनप नहीं सकता। हमारा तो ये बहुत ही पुराना मुतालबा था कि हमारी एक कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट अलहदा होनी चाहिए। अब मैं आपको इसकी एक छोटी सी मिसाल देता हूँ कि 7 का केस जो है वो पूरे पाकिस्तान में फेडरल गवर्नमेंट ने लगाया, FBI ने फेडरल गवर्नमेंट लेजिस्लेशन की 2022 में। अब हुआ ये है कि KPK, बलोचिस्तान और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उसको अल्टावारी करा दे दिया, जबकि पंजाब लाहौर हाई कोर्ट ने और सिंध हाई कोर्ट ने उसको जो है पुल कर दिया है। पोजीशन ये है कि पंजाब के लोग और सिंध के लोग वो टैक्स पे कर रहे हैं, जबकि KPK, इस्लामाबाद के और बलूचिस्तान के लोग वो टैक्स पे नहीं कर रहे हैं। काश कि अगर एक ही अदालत होती, टैक्स अल्ट्रावारी हो जाता या साइड पे हो जाता तो कम से कम सबसे बराबर तो होता ना, डिस्क्रिमिनेटरी ना होता। इसलिए ये जरूरी था। हमारी तो शुरू से डिमांड ये थी कि ऐसी एक फेडरल कोर्ट होनी चाहिए पर्टिकुलर टैक्स मैटर में, जिसमें कॉन्स्टिट्यूशन हमेशा कॉन्स्टिट्यूशन मैटर इन्वॉल्व होते हैं, कॉन्स्टिट्यूशन क्वेश्चन ही आते हैं। तो उसके लिए जरूरी था कि ऐसी कोर्ट हो। ये बहुत देर से हमने ये फैसला किया, ये पहले होना चाहिए। शुरू से ही टैक्स ये पब्लिक देती है ना, हर साल हमारा बजट पूरा होता है, हम शादियाने बजाते हैं, कौन देता है टैक्स? पाकिस्तान के अवाम ही देते हैं ना, हम लोग देते हैं, गरीब आदमी देते हैं, सबको लोग देते हैं। मसाइल कहाँ के हैं कि हमारा FBR का इदारा जो है उससे लोग खैफ है। जो शख्स रिटर्न दे देता है उसको स्क्वीज करते रहते हैं, नए टैक्स पे को कुछ नहीं कहना। हर शख्स टैक्स देने को तैयार है और दे रहा है, बल्कि आपका जो है कम से कम 15 करोड़ से ज्यादा लोगों के पास सिम्स हैं और वो टैक्स को 10% स्टेट में काट रहा है, वो टैक्स पेयर तो है, लेकिन वो लोग FBR से खैफ है और वो जो है वो रिटर्न नहीं देते। हमारे मुल्क में रिटर्न फाइलर की तादाद कम है, टैक्स पेयर तो सारा मुल्क टैक्स पेयर है। मेरा ख्याल है इससे बहुत बड़ी इस्लाह होगी। जो आर्टिकल 175A था उसमें एक तरह की जजेस की इजारादारी बन गई। जजेस की तादाद ज्यादा थी और सिर्फ वो बंदा जज बनता था जिसको जज पसंद करते थे। 15 साल में हमने देखा लोग इंडिपेंडेंट जज नहीं आ रहे थे, बल्कि जो जज साहबान सुप्रीम कोर्ट के हैं, जो हाई कोर्ट्स के हैं, उनके चैम्बर के लोग, उनके अजीजो कारब, उनके रिश्तेदार ही जज बन रहे थे। अब चूंकि वहाँ बैलेंस हो गया है, जज साहबान भी मौजूद हैं और सियासतदानों की भी वहाँ पे एक अच्छी तादाद आ गई है, तो मेरा ख्याल अब सिलेक्शन बेहतर हो जाएगी, प्रोसेस अच्छा हो जाएगा। जो गलत आदमी वो नहीं आएगा, जो मेरिट पे आदमी है उसको प्रमोट किया जाएगा। तो ये एक बहुत अच्छी अमेंडमेंट है जो हम 15 साल से तकाजा कर रहे थे कि आर्टिकल 175A जो कि 19th अमेंडमेंट से उसमें मसाइल पैदा हो गए थे कि जज साहबान की तादाद उसमें बढ़ा दी गई थी, अब वो बैलेंस हो गया, अब बहुत अच्छा है। बाकी ये बात है कि जजेस के पैनल में से चीफ जस्टिस की सिलेक्शन हो, ये भी बहुत अच्छी बात है। बात का अगर कोई जज साहबान इस काबिल नहीं है कि वो इंतजामी अमूर सर अंजाम दे सके, या वो ज़हनी तौर पर वो इस काबिल नहीं है कि वो इंतजामी अमूर सर अंजाम दे
दे सकें, तो कोई हर्ज नहीं है। जो 3 सीनियर जज हैं उनका पैनल जाए और में से जो बेस्ट है, जो मेरिट पे पूरा है, जो फिटनेस पे पूरा है, उसको जो है चीफ जस्टिस तैनात किया जाए। तो इससे देखें मुस्तकबिल में इंशाल्लाह बेहतरी आएगी। आईनी तरमीम जो है अनफॉर्चुनेट है और उसका ही आज भी इम्पैक्ट आएगा। अगर आईनी तरमीम को लोग वकला जो है डिसलाइक करते हैं तो यकीनन हमारा पैनल जीतेगा, क्योंकि दूसरा पैनल तो वो है जिन्होंने आईनी तरमीम करवाने के लिए रोल अदा किया है। तो मैं समझता हूँ उसका इम्पैक्ट आएगा। और रही बात अदलिया आज़ाद की, पहले ही अल्लाह का फजल था अदलिया पे और हम कोई इतने बहुत ज़्यादा खुश नहीं थे, लेकिन हम महसूस करते थे कि समथिंग इज़ बेटर दैन नथिंग। ये जितनी तरमीम हुई हैं, रेस्ट भी श्योर अदलिया बिल्कुल आज़ाद नहीं रहेगी, गवर्नमेंट के खिलाफ बिल्कुल नहीं खड़ी हो सकती, गवर्नमेंट के खिलाफ कोई बात नहीं कर सकती। और दूसरा एक और बात है, जब आप एनी ऑफ 3 के चीफ जस्टिस बनाएंगे, हर जज जो पहला जज है तो आखिरी जज है, वो सारे सियासत में लगेंगे, हमने किसको कैसे राजी करना है और कल को चीफ बनने के लिए ख्वाहिश होगी। हर शख्स की अपनी ख्वाहिश होती है। आप देखें ना अभी चीफ के मामले में कहाँ कहाँ कितनी लोगों की ख्वाहिशात थी, तो उसमें मंसूर शाह साहब किधर गए, दूसरे तीसरे नंबर से आ गए। तो जब ये ख्वाहिशात जनरल लेती हैं तो इंसाफ का कत्ल होता है। देखें कि गवर्नमेंट की इंटेंशन क्या है, लगना तो चाहिए। देखें ये इश्यूज ऐसे हैं, 7E हो गया, 4C हो गया, CBT हो गया, ये सारी चीज़ें ऐसी हैं जिनको अगर हम कंपोज करें तो ये आइनी तौर पे हिट कर रही हैं और इंसानी हकूक़ की जो खिलाफ वर्जी है उसके मुताबिक ये आम आदमी को हिट कर रही हैं। इसलिए मैं समझता हूँ कि वो आइन अदालत उसको सुनने की मजाज होगी और उसको सुनना भी चाहिए। डेफिनेट जो इस वक्त अमेंडमेंट आई है उसका तो तमाम शुबा जात पे पड़ेगा, ख़ास तौर पे जो लोग इंसाफ के हसूल से वाबस्ता लोग हैं, चाहे वो लीगल फ्रेटर्निटी से जितने लोग ताल्लुक़ रखते हैं, सबको फ़र्क पड़ेगा। उसमें इम्पॉर्टेंट ये है कि अब जाहिर है ये जितनी कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट वाली चीज़ें हैं ये सारी की सारी वहाँ चली जाएंगी और अल्टीमेटली जो 7E है, 4C है, इस तरह की जितने केसेस हैं ये भी मेरी तो राय यही है कि ये ऊपर चले जाएंगे। और उसके बाद असल बात ये है कि इन सारी चीज़ों को डिसाइड करने के लिए एक टाइम फ्रेम की बात है और वो इसको एट अर्लीस्ट हमें लंबी लिटिगेशन से बचने के लिए, क्योंकि दोबारा से रीअसेसमेंट प्रोसीडिंग और बाकी साल अब 2022 से चूँकि पेंडिंग चल रही है ना, इन तमाम चीज़ों को सम अप होना चाहिए। तो मैं समझता हूँ कि इसमें ना तो किसी का इसके अंदर कोई ज़ाती मसला नहीं है, ना कोई ज़ाती इसके अंदर सोच है, बल्कि इसके अंदर जो सोच गालिब है वो यही है कि अवामुन नास जो है उनका इंसाफ की दहलीज तक पहुँचना कितना आसान है। क्योंकि पहले ये होता था कि साल हर साल लोगों के केसेस जो थे वो पेंडिंग रहते थे, उसकी बजाय पॉलिटिकल केसेस जो थे सुने जाते थे। लेकिन 26वीं तरमीम के बाद हमारी अगलब राय है कि इंशाअल्लाह जो अवामुन नास हैं उनके केसेस जो हैं उनको पहली प्रायोरिटी मिलेगी और जो 59,000 इस वक्त बैकलॉग है सुप्रीम कोर्ट के अंदर, मुझे ये उम्मीद है इंशाअल्लाह चंद ही सालों में वो खत्म हो जाए। जो बाहर की पॉलिटिक्स है ना उसका कोई अमल दखल नहीं होना चाहिए। फर्स्ट वाला हाँ ये रिलेटेड है हमसे, अमेंडमेंट्स जो है बार एंड बेंच हमसे रिलेटेड है ये इशू, लेकिन इसको इस तरह पोलिटिसाइज नहीं होना चाहिए कि इसका मैं बात करूं तो किसी पॉलिटिकल पार्टी को इसका वो पॉलिटिकल एक बेनिफिट हो जिससे बार पे उसका बैड इफेक्ट पड़े। ये जो तरमीम हुई है मैं समझता हूँ कि पार्लियामेंट जो है वो एक सुप्रीम अदारा है, पार्लियामेंट की जो लेजिस्लेशन है वहाँ जो इट्स अ लॉ मेकिंग इंस्टीट्यूशन, वहाँ पे जो कानून साजी है वो अवाम का पब्लिक चूजन रिप्रेजेंटेटिव जो है उनका आप कह लें एक इंतखाब होता है, उनका इंतखाब वो किसी कानून की सूरत में हो, वो मेजॉरिटेरियन मेंबर्स ऑफ द असेंबली जो है उन्होंने उस कानून को उस लॉ को बड़ा थ्रेश आउट करने के बाद बनाना होता है। सो मैं समझता हूँ ये तरमीम एक बहुत एहसन इकदाम है पार्लियामेंट का, पार्लियामेंट की सुप्रीमेसी जो है इनहांस हुई, पार्लियामेंट की सुप्रीमेसी जो फर्स्ट टाइम एस्टेब्लिश हुई है और पार्लियामेंट की ये सुप्रीमेसी है इसको इसी तरह बरकरार रहना चाहिए। पूरी दुनिया में आप देख लें सिवाय पाकिस्तान के, अमेरिका समेत जजेस की जो अपॉइंटमेंट है वो पार्लियामेंट करती है। कांग्रेस में अमेरिका, USA ह्यूमन राइट्स का आप कह लें कि इंसानी हकूक का बहुत बड़ा चैंपियन अमेरिका, वहाँ पे आप कह लें कि जजेस की जो अपॉइंटमेंट, एपेक्स कोर्ट के जजेस की जो अपॉइंटमेंट है वो पार्लियामेंट करती है। पाकिस्तान को जो दरपेश मसाइल हैं उसमें पाकिस्तान की रियासत का वजूद एट स्टेक लगा हुआ है। आप देखिए वजीरिस्तान में क्या हो रहा है, बलोचिस्तान में क्या हो रहा है, KPK में क्या हो रहा है, फौज पे हमले हो रहे हैं, हमारे फौजी जवान शहीद हो रहे हैं। लिहाजा वकला जो है ये बड़ा एक हसास तबका है। इस वक्त वकला में दो ग्रुप जो है ना सामने आमने सोचे आ रही हैं। कुछ है इंतशारी कुव्वतें जो पाकिस्तान की रियासत को, पाकिस्तान की फौज को, पाकिस्तान के एटॉमिक वेपन को, पाकिस्तान के एटमी इन अदारों को बर्बाद करना चाहती है। कुछ लोग कुव्वतें इंटरनेशनल कुव्वतें हैं जिनके नाम लेना जरूरी नहीं है, सारा जमाना जाना। और दूसरी जानब जो नेशनलिस्ट कुव्वतें हैं वो इस सिचुएशन में बड़ी अलर्ट है, वो समझती है कि पाकिस्तान की रियासत को बचाना चाहिए, पाकिस्तान की फौज को बचाना चाहिए, पाकिस्तान के एटमी असासे हैं उनको बचाना चाहिए और वो समझ
سمجھتے ہیں کہ اسی میں ہی پاکستان اور ہماری بقا ہے. یہ جو نیشنل ایشو ہے نا, اس پہ جو ہے میجر وکلا کا جنگ جو ہے وہ نہ چاہتے ہوئے بھی ان آئینی ترامیم کو ہضم کر رہا ہے کہ بھئی نہیں, اس موقع پر ڈویژن پیدا کرنا, اس موقع پہ انتشار پیدا کرنا یہ درست نہیں. لہذا میں سمجھتا ہوں کہ وکلا تقریباً جو ہے بالغ نظری کا مظاہرہ کرتے ہیں اور انشاءاللہ کریں گے. پورے پاکستان میں جو رزلٹ آئے گا وہ آپ دیکھ لیں گے. یہاں ناظرین چھوٹا سا کمرشل بریک, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. ڈاکٹر اکرام الحق صاحب, سب سے پہلے یہ بتائیے گا کہ جو 26ویں آئینی ترامیم کی گئی ہیں وہ ملک و قوم کے مفاد میں ہے یا خاص مقاصد کے لیے؟ 26ویں آئینی ترمیمی پیکج کے ذریعے جو ہوئی ہیں اس کے اوپر بہت زیادہ اس وقت ملک کے اندر کنٹروورسی ہے. بہت سے لوگوں کا خیال ہے کہ ان ترامیم کے ذریعے جو ہماری اعلیٰ عدالتیں ہیں ان کے اختیارات کو اور ان کے آزادانہ جو کردار ہے اس کو کم کرنے کی کوشش کی گئی ہے. دوسری طرف حکومت کا یہ موقف ہے کہ اس کے ذریعے ہم نظام عدل کے اندر جو خرابیاں ہیں ان کو دور کریں گے اور اس سے ایک جو احتساب کا پہلو جو نہیں ہوتا تھا, ججوں کی کارکردگی کو مد نظر رکھتے ہوئے اگر وہ کام نہیں کرتے ہیں تو ان کو پھر اپنے عہدے سے ریموو کیا جا سکے گا, جبکہ پہلے لاء میں اس طرح کی کوئی گنجائش نہیں ہوتی تھی. امید کی جاتی ہے کہ اس کو آنے والے دنوں میں اس کی امپلیمنٹیشن کے ذریعے ثابت کیا جائے کہ یہ واقعی نظام عدل میں بہتری کے لیے ہیں, ورنہ پھر یہ ہوگا کہ یہی سمجھا جائے گا کہ ان ترامیم کے ذریعے دراصل حکومت کا مقصد یہ تھا یا کچھ پس پردہ جو طاقتیں ان کا مقصد یہ تھا کہ آزاد عدلیہ کے اوپر مکمل کنٹرول حاصل کیا جائے اور مرضی کے جج اور بینچ بنائے جائیں. عمر اقبال خواہ صاحب, کیا آئینی ترامیم کے بعد جو آئینی بینچ بنے گا وہ سیاسی مقدمات ہی سنے گا یا دوسرے آئین کے کیسز بھی سنے گا؟ یہی تو میرے پہلے جو جواب دیا یہ اسی سوال کا تسلسل ہے کہ جب آئینی بینچ کے پاس سیاسی مقدمات تو 150 ہیں, لیکن وہ ایسے تمام کیسز جس میں کوئی نہ کوئی انٹرپریٹیشن آف لاء کی ضرورت ہے یا کسی پروویژن آف دی کانسٹیٹیوشن اور پروویژن آف این آرڈیننس اور پروویژن آف اے ایکٹ آف اے پارلیمنٹ کی وضاحت کی, وہ سارے کے ساری پھر کیا وہ آئینی بینچز میں جائیں گے؟ ان چیزوں کے اوپر بڑی لمبی چوڑی بحث ہونی ہے, اس کے بعد ہی سیٹل ہوں گے. یہ سارے مقدمات پھر آئینی بینچ میں جائیں گے تو میرے خیال میں باقی کے بینچ تو فارغ ہی رہیں گے سارا دن. جو ہے پاکستان جیسے ہمارے انکم ٹیکس کے معاملات ہیں, سیلز ٹیکس کے معاملات ہیں جن میں 7E, CVT اور 4C کے اس وقت چل رہے ہیں, وہ سارے کے سارے کیا انہی بینچز میں چلے جائیں گے؟ ان میں مزید تعطل کا شکار ہو جائیں گی چیزیں. تقریباً ہر جگہ پر اب ہم وائرس بھی تقریباً چیلنج ہی ہوئی جاتی ہے. تو یہ کیسے فیصلہ ہوگا؟ کیا وائرس کا فیصلہ علیحدہ ہوا کرے گا, میرٹس کا فیصلہ علیحدہ ہوا کرے گا؟ یعنی کہ ایک حصہ کسی کیس کا آئینی بینچ سن رہا ہوگا, دوسرا یہ حصہ دوسرا کسی اور بینچ میں سنوائی کی جائے گی. کیونکہ اگر آئینی بینچ میرٹ پہ فیصلہ کرے گا پھر یہ اعتراض آئے گا کہ وہ میرٹس پہ فیصلہ نہیں کر سکتا. تو اس طرح کی کنفیوژن مجھے ویسے 150 ممالک تقریباً قوانین کا مطالعہ کر رکھا ہے, مجھے اس طرح کی کنفیوژن کہیں پر بھی نظر نہیں آتی اور یہ بالکل ایک غیر ضروری طور پر کنفیوژن کریٹ کی جا رہی ہے اور زیادہ اس قانون سازی میں میلافائڈی نظر آ رہی ہے. یہ قانون سازی بالکل نیک نیتی کی بنیاد پر نظر نہیں آ رہی. اس میں یہ نظر آ رہا ہے کہ اسپیسیفک اہداف کو, اسپیسیفک جو شخصیات کو مد نظر رکھ کے یہ قانون سازی, یہ پرسن اسپیسیفک قانون سازی ہے یا یہ گول اسپیسیفک قانون سازی جس کو ہم اپریشیٹ نہیں کر سکتے. ڈاکٹر اکرام الحق صاحب, آئینی ترامیم سے پہلے عدلیہ آزاد تھی یا اب آزاد ہوئی ہے؟ تو اس کا تو ابھی فیصلہ ہونا باقی ہے. دیکھیے ابھی تو صرف یہ ہوا ہے کہ ہمارے سب سے بڑی عدالت سپریم کورٹ کے اندر جن کو سینیورٹی کی بنیاد پر چیف جسٹس بننا تھا وہ 2 ایسے معزز جج نہیں بن سکے ہیں. کیا اس سے بہتری ہوگی, کیا اس سے آزادی میں کوئی فرق آئے گا؟ ظاہر ہے وہ دونوں ججز بھی اپنے دوسرے ججز کے برابر ہی ہیں. ہاں, جہاں تک ایک ایڈمنسٹریٹو عہدے کی بات ہے چیف جسٹس کے, وہ ان کو نہیں ملا. میرا خیال ہے کہ اس بات کو آگے جا کر دیکھنا ہوگا کہ کیا بینچ آئینی کیسے بنتے ہیں, ججوں کی اور تعداد کیسے بڑھائی جاتی ہے. مقصد اپنے حق میں فیصلے لینا ہے حکومت کا, اور ان کے پیچھے ظاہر ہے جو اس حکومت کو لانے والی طاقتیں ہیں, یا ان کا مقصد واقعی طور پہ آزاد عدلیہ کو بہتر بنانا اور ان کی آزادی کی ضمانت دینا ہے. بظاہر اس وقت تو یہ لگ رہا ہے کہ یہ ترامیم آزادی سے زیادہ کنٹرول کی طرف لے کے جا رہی ہیں. ڈاکٹر صاحب, آئینی ترامیم ملکی معاشیت پر اور ٹیکس نظام پر اثر انداز ہو سکتی ہیں؟ اس ترمیم کا تعلق ہے, اس کا معیشت اور ٹیکس کے معاملات پر براہ راست اثر پڑے گا. وجہ یہ ہوتی ہے کہ جو بھی نظام انصاف ہے اس کا فیصلہ اس بات پر ہوتا ہے کہ اس نے کتنی تیزی سے لوگوں کے معاملات کو اور ان کے حقوق کو
प्रोटेक्ट किया। अब यहाँ तो मुकदमात आपको पता है साल हर साल से डिसाइड ही नहीं हो पाते हैं, तो मईशत में भी इसलिए इन्वेस्टमेंट नहीं आती कि लोगों को पता है कि जब उनके बहुत से मामलात हुकूमत के साथ ही हल करने के लिए अदालतों में जाना पड़ता है बिला वजह, और उसमें भी हुकूमत के एहलकारों की ज़्यादती ज़्यादातर होती है, वो कैसे अपने और इन्वेस्टमेंट करेंगे, वो कैसे और अपने काम को फैलाएंगे। वो तो वहाँ जाएंगे जहाँ उसकी ज़मानत हो, उनकी इन्वेस्टमेंट भी महफूज रहे और उनके काम करने के झगड़े भी ना हो। तो पाकिस्तान में तो असल मसला ही है, वो रिकॉर्डिंग से लेकर आज तक हम देख रहे हैं कि हर मामले के ऊपर कोई ना कोई रिट फाइल हो जाती है, फिर मसाइल आते हैं। तो ये आने वाले दिनों में देखना होगा कि अब आईनी बेंच जब भी इनके पास कोई रिट आएगी, चाहे वो हाई कोर्ट की सतह पर हो या 184 के मामला सुप्रीम कोर्ट के हों, वो कैसे डिसाइड करते हैं, और उसी से फिर अंदाज़ा करते हुए जो सरमायादार हैं, जो कारोबारी लोग हैं, वो फैसला करेंगे उन्हें मज़ीद सरमाया इस मुल्क में लगाना है या यहाँ से सरमाया लेकर जाना है। उमर इकबाल ख्वां साहब, क्या टैक्स के मामलात भी आईनी बेंच देखेगा या सुप्रीम कोर्ट के दूसरे बेंचेस देखेंगे? ये बड़ा दिलचस्प सवाल है। ये अभी पहले भी मैंने थोड़ा सा इसका जिक्र किया कि हमारे टैक्स के मामलात में भी हम हर दफ़ा जितनी कानून साजी की जाती है फाइनेंस एक्ट के थ्रू, उसको चैलेंज भी किया जाता है और उस पर ढेर सारे केसेस भी आते हैं। इस वक्त भी कई हज़ार केसेस ऐसे हैं जिसमें डिफरेंट एक्ट्स ऑफ पार्लियामेंट हमने चैलेंज किए हुए हैं। इनकम टैक्स, सेल्स टैक्स के कवानीन में वो सारे के सारे क्या आईनी सुनेगा? फिर उन्हीं केसेस में हमने साथ मेरिट्स भी चैलेंज किया होता है। क्या वो मेरिट्स दोबारा से नॉर्मल बेंचेस सुनेंगे? देयर इज लॉट ऑफ कंफ्यूजन। वैसे इसकी कतन कोई जरूरत नहीं थी। हाँ, ये कह देते कि जी अगर कोई आइन में अमेंडमेंट होती है उसको आप लार्जर फुल कोर्ट में ले जाएं, वो पाबंदी कर दें, बजाय इसके कि आईनी बेंच बनाते उसको फिर सबसे बेहतर था तमाम के तमाम जजेस मिलकर फैसला करते। इस वक्त 154 केसेस हैं जिसमें इस तरह के वो सियासी मामला है या आइन से रिलेटेड इशूज हैं, वो एक फुल कोर्ट को दे दिया जाता, 2 महीने लगा के सारे केसेस को डिस्पोज ऑफ कर दे। द बेस्ट थिंग वाज दैट। उमर इकबाल ख्वां साहब, जहां टैक्सेस के मामलात में आईनी दायरा कार को चैलेंज किया गया है, क्या वो केस खुद ब खुद सुप्रीम कोर्ट के आईनी बेंच में चले जाएंगे? जी, तकरीबन जो हमारे टैक्स के रिलेटेड केसेस होते हैं 70% केसेस में आईनी इख्तियार को, आईनी दायरा कार को चैलेंज किया जाता है। वो यकीनी तौर पर आईनी बेंचेस में शिफ्ट होंगे, लेकिन मेरा ख्याल है ये फैसला प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी करेगी या फिर कोई चीफ जस्टिस साहब को ऐसी एक्सरसाइज करवाएंगे कि जहाँ पर भी आईनी इख्तियार को चैलेंज किया जाएगा वो वहाँ पर आईनी बेंच को शिफ्ट हो जाएगा। और मुझे लगता है कि एक बेंच नहीं, ये तो फिर आपको आईनी बेंच भी 2-3 बनाने चाहिए, क्योंकि इस वक्त पहली पेंडेंसी बहुत है, तो और पेंडेंसी बढ़ाने की बजाय इसके ऊपर को गौर करना चाहिए। उमर इकबाल ख्वां साहब, क्या आईनी तरामीम टैक्स कवानीन और टैक्स पॉलिसियों पर भी असरअंदाज हो सकती हैं या फिर ज़ेर इल्तवा केसेस को मजीद नज़रअंदाज किया जाएगा? तो ये जो तरामीम है इनसे ज़ेर इल्तवा मुकदमात की तादाद बहुत बढ़ जाएगी और हर केस में एक फैसला मुतलका फरीकैन दोनों एतराज़ करेंगे। एक फरीके का ये आईनी बेंच में जाना है, दूसरा फरीके का नहीं ये नॉर्मल बेंच में जाना है, क्योंकि मेरिट्स भी साथ फैसला हो रहा है। मेरे ख्याल में तो इसके ऊपर शदीद कन्फ्यूजन होगी। मैं इसको बड़ा इल ड्राफ्टेड मैं दोबारा वर्ड यूज करूंगा, इल ड्राफ्टेड ये मुझे लगती है आईनी तरमीम। इससे बेहतर था कि इसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट से या बार काउंसिल से कम अज कम इसके ऊपर राय ली जाती या उनका मशवरा किया जाता, ये मिलजुल कर कोई ऐसी तरमीम की जाती जिससे मुल्क का भी फायदा होता और अवाम का भी फायदा होगा। फिलहाल जो तरामीम है इनसे मुझे लाजमी तौर पर पेंडेंसी बढ़ती हुई नजर आती है और मैं तो समझता हूँ कि शायद जुडिशल रिव्यू के अंदर ये तरामीम इलीगल या वॉइड करार दे दी जाएंगी। उमर साहब, अगर आईनी बेंच में आइन की बात होती है तो आइन के दूसरे केसेस भी सुने जाएंगे। मिसाल के तौर पर 7E है, CVT है, सुपर टैक्स है, 4C है, क्या ये भी आईनी बेंच में सुने जाएंगे? फिर जहाँ तक टैक्स पॉलिसीज और कवानीन, वो भी बेशुमार तरीके से आईनी बेंचेस के सामने हिट हुआ करेंगी, क्योंकि ये तो एक अपने पंडोरा बॉक्स खोल दिया है। जितनी भी पॉलिसीज आएंगी, ये टैक्स के कवानीन आएंगे, वो लोग लेके जाएंगे आईनी बेंचों में। मेरे ख्याल में इससे उनके ऊपर भी काफी असर आएगा और पॉलिसियों को फाइनल होते बहुत वक्त लग जाया करेगा। मेरे ख्याल में इसको डिस्करेज करना चाहिए। जी, यही तो बात है कि उसमें तो हर तरह का केस आएगा। फेडरल एक्साइज ड्यूटी के केस आ जाएंगे, उसमें कस्टम ड्यूटी के केस आ जाएंगे, उसमें इनकम टैक्स के केस आ जाएंगे, उसमें सेल्स टैक्स के केस आ जाएंगे, उसमें कहीं पर भी कोई बुनियादी हकूक की खिलाफवर्जी हुआ करेगी आर्टिकल 199 के अंदर, वो सारे केस भी वहां पर आ जाया करेंगे। इस तरह तो आपके नैब ऑर्डिनेंस के केस हैं, जितने 7E है, CVT है, 4C है, ये सारे के सारे पहले सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज और ये अल्टीमेटली आईनी बेंच सुनेंगे। डॉक्टर साहब, अगर आईनी बेंच सियासी आईनी केसेस सुनेगा तो फिर मसलन टैक्स के जो केसेस हैं जिनमें आइन के दायरा कार को चैलेंज किया गया है, मसलन 7E है, 4C है, सुपर टैक्स है, CVT है, क्या वो भी ये आईनी बेंच ही सुनेगा? जहाँ तक
تک ان سیکشنز کا تعلق ہے جیسے آپ نے 4C کا ذکر ہوا یا 7E کا، اور یہ وہ ہیں جہاں کسی بھی قانون کی وائریز کو چیلنج کر دیا جائے کانسٹیٹیوشن کے تحت، تو یہ تو بالکل کلیئر ہے کہ اس کو تو صرف آئینی بینچ ہی سن سکیں گے اس ترمیم کے بعد۔ اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے کہ ان مقدمات کو جس میں براہ راست کسی قانون کے بنانے کو ہی چیلنج کر دیا جائے اس بنیاد پر کہ اس میں کوئی آئینی حکم ہے یا آئین کی کوئی خلاف ورزی کی گئی ہے، تو اس کو تو پھر کوئی اور بینچ نہیں سنے گا، بلکہ اس کی بالکل کلیئر اب ہمارے پاس ڈیمارکیشن آ گئی ہے کہ ایسے تمام مقدمات صرف اور صرف آئینی بینچ کے پاس ہی جائیں گے۔ ڈاکٹر صاحب، یعنی ترامیم کا اثر ٹیکس اہداف پر بھی پڑ سکتا ہے؟ ترامیم خود تو یہ نہیں کہا جا سکتا کہ براہ راست ضمانت دیتی ہیں کہ جو ٹیکس پیئرز ہیں ان کے حقوق کا تحفظ ہوگا، وہ تو آئین پاکستان میں پہلے سے ہی بنیادی حقوق کا ذکر ہے، اور پھر یہ جو آئین کے نیچے سب لیجسلیشن ہوتی ہے اس کے اندر پرووائڈ کیا جاتا ہے، اس میں تو کسی قسم کی تبدیلی نہیں کی گئی، بلکہ ٹیکس پیئرز کے لیے زندگی اور بھی مشکل سے مشکل بنائی جا رہی ہے۔ اب زیادہ تر ریٹس فائل ہوتی تھی ہائی کورٹ میں، ظاہر ہے وہاں آئینی بینچ سنیں گے، اب دیکھنا ہوگا کہ یہاں ریٹس بھی کئی سال پینڈنگ رہتی ہیں، تو آئینی بینچ کیا اس ریٹ کو داخل ہوتے ساتھ ہی اس کا فیصلہ کتنی جلدی کرتا ہے، یہ بتائے گا کہ کیا حقوق کی جو ہے وہ پاسداری ہوئی، اس میں بہتری ہوئی یا نہیں ہوئی۔ اس پہ ابھی اس وقت کچھ رائے دینا اس لیے ممکن نہیں ہے کہ نہ تو بینچ بنے ہیں نہ بینچوں نے کوئی کیس سنے ہیں۔ یہ جب بن جائیں گے اور وہ کوئی ایسا ان کے معاملہ ریٹ پٹیشن آئے گا ان کے سامنے، اور وہ پھر اس کے اوپر کتنی تیزی سے فیصلہ کریں گے، کیونکہ ظاہر ہے اب اس کو ایک جج تو نہیں سن سکے گا، یہ تو بینچ سنے گا۔ پہلے تو لاہور ہائی کورٹ میں سنگل جج جیسے سنتا تھا، سندھ میں ڈی بی کا رواج ہے، اور کچھ ہائی کورٹس میں ڈی بی سنتی ہے، یہاں تو اب فل بینچ ہوگا، اور بینچ بھی جس میں سارے صوبوں کی بھی جو ہے وہ ریپریزنٹیشن ہوگی۔ تو یہ بہت ہی دلچسپ ہوگا کہ جب پہلا کیس کوئی بینچ سنے گا جس میں کسی ٹیکس سے ریلیٹڈ خاص طور پر میٹر کے اندر ریٹ فائل کی جائے گی، تو دیکھا جائے گا کہ بینچ اس پہ کیسے ریئیکٹ کرتا ہے اور وہ کیسے اس کے اوپر فیصلہ کرتا ہے۔ تو ہم بھی اس کا انتظار کرتے ہیں کہ یہ اس کے حقوق کی ضمانت دیتا ہے یا نہیں دیتا۔ عمر اقبال خواہ صاحب، آئینی ترامیم ملکی معیشت پر بھی اثر انداز ہو سکتی ہیں؟ اگر ہاں تو کیسے؟ میرے خیال میں تو یہ آئینی ترامیم ملکی معیشت پر بھی منفی طور پر اثر انداز ہوں گی۔ اس طرح کی ترامیم سے انویسٹرز کو یہ خدشہ ہے کہ ان کے معاملات عدالتوں کے پاس جا کر ان کے آزادانہ طور پر حل نہیں ہو سکیں گے، ان کے ذہن میں بھی یہ خدشات موجود ہوں گے کہ یہ عدالتیں آزاد نہیں ہیں، اور اس لیے اس ملک میں کاروبار کرنا مشکل ہو جائے گا۔ خاص طور پر فورن انویسٹرز کا اعتماد بہت زیادہ شیک ہوگا۔ ایسی تمام اقدامات جو کہ عدلیہ کی پر کاٹتے ہیں یا عدلیہ کی اختیارات میں ضرب لگاتے ہیں، ان کو فورن انویسٹرز کبھی بھی ان کو پازیٹیولی نہیں دیکھتے اور ان کے نیگیٹو اثرات آتے ہیں۔ عمر اقبال خواہ صاحب، آئینی ترامیم ٹیکس نظام، ٹیکس اہداف کو متاثر کر سکتی ہیں؟ اگر ہاں تو پھر کیسے؟ جی، ٹیکس اہداف اور نظام کو متاثر اسی طرح کر سکتی ہیں جیسے CVT 7E، اور پچھلے 2 سال سے پینڈنگ ہے سپریم کورٹ میں یہ مختلف قوانین، ان کی وائریز چیلنج ہے، آئینی معاملات ان میں درپیش ہیں، تو میرا خیال ہے کہ اور 6 مہینے تک تو پھر ان کی باری نہیں آئے گی۔ اس سے اور نقصان ہوگا کہ ٹیکس کے معاملات اور پینڈنسی میں جائیں گے۔ ابھی بھی میرے خیال میں وقت ہے، اس چیز کی وضاحت کر دیجئے کہ کوئی آئینی ترمیم ہو وہ تو آئینی بینچ میں جائے گی، لیکن جو نارمل لاز ہیں جیسے انکم ٹیکس ایکٹ میں امینڈمنٹس ہیں یا ایون اس دہشت گردی عدالت کے ایکٹ میں اگر کوئی امینڈمنٹ ہے تو وہ نارمل بینچز کو سن لینی چاہیے، اس میں کوئی ایسا معاملہ نہیں ہوتا سیاسی یا غیر سیاسی۔ اس میں ان کو بھی آئینی عدالت بھیجا گیا تو بے شمار ڈیلے ہے۔ عمر اقبال خواہ صاحب، یہ 26ویں آئینی ترامیم ہے، یہ پراپر ڈرافٹڈ ہے یا پورلی ہے؟ میرے خیال میں تو 26 آئینی ترمیم بڑی ہی پورلی ڈرافٹڈ ہے اور اس میں بہت ساری غلطیاں ہیں پیرنٹ، تو اب وہ ان کو لکوناس کو فل ان بھی کوئی کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے جس سے مزید لیگل تنازعات جنم لے رہے ہیں۔ میرا تو خیال ہے اس سے بہتر اس کو وائنڈ اپ کر کے دوبارہ ایک کنسنسس کے ساتھ ایک بہتر ترمیم لائی جائے۔ عمر اقبال خواہ صاحب، آخر میں یہ بھی بتائیے گا کہ 26ویں آئینی ترامیم کے بعد ملک کے حالات کیسے ہوں گے؟ خوشحالی آئے گی یا پھر مزید مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا؟ یہ والی آئینی ترامیم ملک میں انتشار کا سبب بنیں گی، سیاسی معاملات میں بھی انتشار آئے گا اور اس کے نتیجے میں ملکی معیشت پر بھی منفی اثرات آئیں گے، کیونکہ اس طرح کی آئینی ترامیم کو سول سوسائٹی نارملی قبول نہیں کرتی، اور اب جو اس کے سبارڈینیٹ لیجسلیشن اس کی وجہ سے ہو رہی ہے وہ
وہ تو بالکل ہی انلیگل اور الٹرا وائرس ٹو دا کانسٹیٹیوشن ہے. دیئرفور میں تو آج بھی مشورہ دوں گا تمام ارباب حل وقت کو کہ مل کے بیٹھے ہی وقت ہے پاکستان کو بچانے کا. پاکستان کو بڑی شدید ضرورت. دیکھیں پاکستان پر قرضوں کا انبار بڑھتا جا رہا ہے. جو موجودہ حکومت ہے اس وقت اس نے ریکارڈ قرضے لے لیے ہیں اور پاکستان کا فورن ڈیٹ ایور ہائی پوزیشن پر چلا گیا. آپ قرضے پہ قرضہ لیتے جا رہے ہیں اور آپ کے پاس ری پیمنٹ کا کوئی سلوشن نہیں ہے. آپ نے پی آئی اے بیچنے کی کوشش کی جو بیڈلی اس وقت آپ کے لیے ایک مسئلہ بن گیا کہ ایک بھی اتنا شور سن رہے تھے کہ فورن انویسٹرز آ رہے ہیں موجود ہو رہے ہیں, ایک بھی فورن انویسٹر پی آئی اے کے لیے نہ آ سکا اور آپ کو ایک پراپرٹی ٹائکون نے آپ کو آفر کی جو کہ بڑی میننگ لیس تھی. نہ اس کے بیک اپ پر کوئی پلان تھا, نہ کوئی انویسٹمنٹ پلان تھا, نہ فردر وہ کیسے اس کو چلا. اس لیے میں تو کہوں گا یہ پراپر لیجسلیشن کرے جسے فورن انویسٹر انکریج ہو. یہ جس طرح کہ آپ آئینی ترمیم لا رہے ہیں اور عدلیہ کے اختیارات کم کر رہے ہیں تو وہ تو فورن انویسٹرز کے لیے خطرے کا سگنل ہے. اس سے معیشت کو بڑا شدید نقصان ہوگا اور اس میں ملک میں بھی انتشار پھیل رہا ہے. سیاسی جماعتیں ایک دوسرے پر الزام لگائیں گی, کچھ سیاسی جماعتیں اس کو تسلیم ہی نہیں کر رہی. تو اس لیے میری تو گزارش ہے کہ ان آئینی ترمیم پر دوبارہ غور کرنے کی ضرورت. ڈاکٹر کرام الحق صاحب آخر میں یہ بھی بتائیے گا 26ویں آئینی ترامیم کے بعد 27ویں آئینی ترامیم کی بھی گونج ہے, آپ کیا سمجھتے ہیں؟ 27ویں آئینی ترمیم مجوزہ کے کوئی مسودہ سامنے نہیں ہے کوئی. اس میں ہمیں ابھی تک صرف سوائے میڈیا میں یہ بات کی گئی اور اس بات سے شروع ہوئی کہ جب وزیر اعظم محترم اور بلاول زرداری محترم کی ملاقات ہوئی اور وہاں اس کا کچھ ذکر, وہ پھر بعد میں ڈینائی بھی ہوا کہ ایسی کوئی بات نہیں ہوئی. تو میرا خیال ہے کہ کسی اسپیکولیشن پہ بات نہیں کرنی چاہیے. جب 27ویں ترمیم کا کوئی مسودہ سامنے آئے تو پھر ہی اس کے اوپر بات ہونی چاہیے. ابھی تو 26ویں ترمیم بھی چیلنج ہو چکی ہے. پہلے تو دیکھنا چاہیے کہ کیا یہ ترمیم جو ہے اس کو بھی عدالت کیسے دیکھتی ہے اور کیا آرگومنٹس دیے جاتے ہیں, کیونکہ کسی بھی آئینی ترمیم کو خود آئین کے خلاف کہنا بہت مشکل کام ہے. میرے خیال میں تو یہاں پہ سوائے اس کے بنیادی ڈھانچے کا سوال اٹھایا جائے جس کو میرا نہیں خیال پاکستان کی عدالتیں کوئی زیادہ اس کے اوپر پذیرائی دیں گی, کیونکہ ظاہر ہے کہ جو منتخب لوگ ہیں اگر وہ 2/3 میجورٹی سے کوئی فیصلہ کر دیں, آئین میں تبدیلی کر دیں, تو اس کو تو پھر الیکٹڈ لوگ ہی جو ہیں ان کو جو الیکٹ کر کے بھیجتے ہیں وہی منع کر سکتے ہیں. عدالت کو تو اس میں عمل دخل ختم ہو جاتا ہے اور کرنا بھی نہیں چاہیے کیونکہ اس سے پھر اصول جو ہے ٹرائیکاٹمی کا وہ خراب ہوتا ہے. تو میرے حساب سے تو اگر وہ کسی اصول طریقے ضابطے کے خلاف ہیں تو پھر اس کا فیصلہ تو عوام ہی کو کرنا چاہیے نہ کہ عدالت عظمیٰ کو. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب, آپ نے ہمیں ٹائم دیا. ناظرین ہمارے ساتھ لائن پر موجود تھے ڈاکٹر کرام الحق صاحب. آپ نے بہت سی مختصر اور جامع الفاظ میں ہمیں سمجھانے کی کوشش کی ہے 26ویں آئینی ترامیم کے بعد کیا ہونے والا ہے. ناظرین ہمارے ایکسپرٹ کی آپ نے گفتگو سنی. اگلے پروگرام تک لیے افضل ایوبی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد. دیکھیے پروگرام ٹیکس اور عوام افضل ایوبی کے ساتھ.